اللہ اللہ رب العزت کا بے پایا لطف و کرم اور ثانی عظیم ہے جس کی توفیق اور عنایت سے ہم لوگ یہاں پر ایک مبارک عمل کی انجام دہی کے لیے جمع ہوئے اپنے تحریک کے دو عظیم بھائیوں کی تقریب نگاہ میں شریک ہوئے اللہ پاک ہم سب کا یوں جمع ہونا اپنی بار کا ایک قسم قبول فرمائے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہمارے ان دونوں بھائیوں اور ان دونوں خاندانوں کو ان حقوق کے نتیجے میں ہمیشہ خوش و کلم شاد اور آباد رکھے دو تین گزارشات آپ لوگوں کی موجودگی سے استفادہ کرتے ہوئے کرتا ہوں شادی قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سورت فاتحہ یعنی سورت فاتحہ کا آغاز اللہ پاک یوں فرماتا ہے اور عزب اللہ علیہ الرجیم الرجی الحمد للہ رب العالمين. یعنی اللہ پاک نے اپنی ذات بابرکات کا تعارف اپنی صفت ربوبیت سے آغاز قرآن نے ہی فرمایا اور یہ اس کی صفت ایک ربوبیت ہے یعنی اللہ رب عزت کا رب ہونا اس کے اندر ایک خاص قسم کا عمل پوشیدہ ہے یعنی اس کا رب ہونا اپنے اندر جامد نہیں ہے یعنی اس کے رب ہونے میں بذات خود یہ خبر پوشیدہ ہے کہ اس کی یہ صفت متحرک ہے تحرک میں رہتی ہے <تصح> یعنی اللہ رب العزت کی یہ صفت کوئی ایسی شہر کا نام نہیں ہے جو ایک بار ہوئی ہے اور بس وہ اپنی جگہ موجود ہے بلکہ اس کے اندر پروان چڑھائے جانے کا گریجول پروسیس اس کی نشاندہی پائی جاتی ہے اس کی صفت ربوبیت و کے اندر یعنی یوں کہ لیں کہ اللہ رب العزت رب ہے عالمین کا الحمدللہ رب بالعالمین یعنی جتنے بھی عوالم موجود ہیں ان کا وہ رب ہے یعنی ان کو بتدریج گروم کرتا ہے ان عوالم کی وہ بتدریج پرورش فرماتا ہے ان کو مرحلہ در مرحلہ ان کو ترقی دیتا چلا جاتا ہے اس صفر کی طرف اس نے اللہ رب العزت نے نشان دے دیا اس کے اندر جو خاص پیغام پوشیدہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کبھی بھی کوئی نعمت نہیں کوئی ترقی اچانک یا یکا یک نہیں عطا کر دیتا اگر اللہ رب العزت نے آغاز قرآن میں اپنی شان یہ بیان فرمائی کہ وہ رب العالمین ہے یعنی بتدریج ترقی عطا فرماتا ہے یکدم نہیں کچھ فرماتا تو اسی طرح کائنات انسانی اور زندگی کے اندر ہر مرحلہ ہر کام ایسے ہی انجام پائے گا کیونکہ یہ اللہ رب العزت کی شان ہے کیونکہ اللہ رب العزت اسی طرح ترقی دیتا ہے تو کائنات انسانی کی ہر ترقی اسی مرحلے اور پروسیس سے ہی گزرے گی بتدریجن مرحلہ در مرحلہ اب اسی طرح اپنی زندگی کے اندر اگر نظر دوڑائیں مالی حالات ہوں آپ کے کبھی کوئی شخص سائیکل پہ ہے پھر کچھ سالوں کے بعد وہ ترقی کرتا ہوا موٹر بائک پر نظر آئے گا پھر ترقی کرتے کرتے وہ کار پر آ جائے گا پھر جہاز کا مسافر ہو جائے گا کاروبار ہے ایک گھر سے آغاز کرتا ہے انسان کا پھر کچھ سالوں کے بعد جس طرح جس طرح کنبھا بڑھتا ہے گھر بڑھ جاتا ہے کاروبار بڑھتا ہے یعنی جب اپنی زندگی میں ایک سفر اس نے پندرہ سولہ سال کی عمر میں کیا لیکن جب ستر پچہتر سال کی عمر میں وہ پیچھے مڑ کے اپنی زندگی کو دیکھے گا تو وہ کہے گا میں اتنا سفر طے کر کے آیا ہوں میں نے جب آغاز کیا تھا تو شاید میرے پاس سائیکل بھی نہیں تھی لیکن آج اہل و عیال بھی ہے بچے بھی ہیں پوتے نواسے بھی ہیں گھر بار کاروبار بھی ہے اور ایک زندگی گزار کر انسان کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہوتا ہے تو یہ سفر اس نے بتدریج طے کیا ہے یہی اللہ رب العزت کی شان ہے کہ اللہ پاک ہر شے کو ایسے ہی سفر کرواتا اگر اس کے برعکس کوئی امید رکھیں گے تو وہ اس کے نظام قدرت کے خلاف ہے وہ چاہے تو کچھ فرما دے لیکن اگر کوئی انسان یوں سوچے کوئی نوجوان یوں سوچے کہ میں رات سو صبح اٹھوں تو مالی طور پر مستحکم ہوں تو ایسا نہیں ہوگا بتدریج زندگی کے سفر سے ہی اللہ پاک کسی بھی شخص کو وہ منزل عطا کرے اس کے برعکس اگر کبھی دل میں خواہشیں پیدا ہو جائیں کہ یکدم کایا پلٹ جائے تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ نظام قدرت کے خلاف دل میں چاہا ہے تو اس لیے وہ اپنے اس واپس اپنی اس چاہت کو ختم کر کے نظام قدرت کے تابع ہو جائے تو پھر خیر پر گامزن ہو جائے گا ادروائز اس کو سوائے ڈپریشن اور فریسٹریشن کے کچھ اور نہیں ملے گا الٹیمیٹلی نظام قدرت نے ہی پریویل کرنا ہے اور چیزوں نے گریجولی ہی ترقی کرنی ہے اسی طرح کائنات کی کسی شے کو درخت ہے اب ایک دن میں بیج بوتے ہیں اگلے دن تو وہ پھل نہیں دے دیتا اس نے اپنا وقت پورا کرنا ہے اس کے بعد اس نے ایک سایہ دار درخت بننا ہے پھر پھل دینے والا درخت بننا ہے ایک سفر ہے اسی طرح بچہ پیدا ہوتا ہے آپ اگر چاہیں کہ یہ چار سال کا بچہ پی ایچ ڈی کر لے تو پوسیبل نہیں ہے اس نے اپنی زندگی کے وہ وقت گزار کر اپنی عمر میں ہی وہ کام کرنا ہے عمر سے پہلے کسی شے کا تقاضا کرنا وہ بھی نیچرل نہیں ہے اور عمر کے بعد بھی کسی شے کا تقاضا رکھنا وہ بھی نیچرل نہیں ہے کیوں کیونکہ اللہ پاک کا نظام قدرت یوں ہی چلتا ہے کہ وہ گریجولی ہر شے کو پروان چڑھاتا ہے اور ترقی عطا فرماتا ہے اور ناجائز کمپیریزنز بھی انسان کو فرسٹریشن میں مبتلا کرتے ہیں مثال کے طور پر آپ بیس سال کے ہیں تو بیس سال والے کے ساتھ کمپیریزن کریں اگر جو مستحکم ہو کے ساٹھ سال والا بیٹھا ہے اس کے ساتھ کمپیریزن بیس سال کی عمر میں ناجائز ہوگا وہ سوائے فرسٹریشن کے اور کچھ نہیں دے گا ہاں ساٹھ سال کی عمر میں دوسرے ساٹھ سال والے کے ساتھ کمپیریزن جائز ہے اسی طرح علماء ہے کہ زندگی کا ایک سفر ہے آغاز سفر ہے جب آپ مطالعہ کرتے ہیں کسی کی شہیدی اختیار کرتے ہیں آغاز سفر میں ہی اگر صاحب مسند ہو کے فتویٰ دینا شروع کر دیں گے تو یہ نظام قدرت کے خلاف وزڈم وہاں تک نہیں پہنچی میچورٹی وہاں تک نہیں پہنچی ہر شے نے ایک اپنا نیچرل وقت لینا ہے جو اللہ پاک نے آپ کو وزڈم چالیس سال کے بعد عطا کرنی ہے وہ بیس سال کی عمر میں نہیں دینی جو تیس سال کے بعد تجربہ اور وزڈم حاصل ہوگی وہ اس سے پہلے نہیں دینی جو ساٹھ سال کی عمر میں اللہ پاک نے حکمت اور تجربے کی بنیاد کے اوپر جو تحفہ و عنایات آپ پر کرنی ہے وہ اس سے پہلے نہیں میسر آئے گی انسان کے افکار بھی ایوالو کرتے ہیں میچورٹی آتی ہے آپ جب بیس پچیس سال کے نوجوان ہوں گے آپ چیزوں کو بڑے جذباتی طریقے سے دیکھتے ہیں ہر شخص جو آج اپنی لیٹ ففٹیز یا سکسٹیز میں اگر پیچھے مڑ کے دیکھے تو این ممکن ہے اگر اکیلا بیٹھا ہوگا تو اپنی بیس سال کی عمر کے دور کے جذباتی فیصلوں پر ممکن ہے ہنسے کہ میں کتنا جذباتی تھا میں نے کیسی باتیں سوچی لیکن وہی اگر چالیس پچاس سال کی عمر میں بیٹھا ہوگا تو وہ کہے گا میرے مولا نے مجھے بچا لیا اگر ہو سکتا میں جذبات میں پتہ نہیں میں یہ غلط فیصلہ کر بیٹھتا یا میں یہ اٹھا لیتا اقدام تو یہ نوجوان جو ہمارے یہاں پر بیٹھے ہیں ہماری بہنیں اور بھائی آپ لوگوں کے لیے جو میسیج ہے وہ یہ ہے کہ ہر چیز ایک عمر ہے اس عمر کی ایک خاص کیفیت ہے جذبات ہے جو اس وقت آپ کو میسر ہے اور وہ کل نہیں ہے وہ اس دور کی چند کیفیات ہیں نہ ان کیفیات میں مکمل ڈوب جانا ہے نہ وہ پوری زندگی کی حقیقت ہے ہر دور میں وہ کیفیات بھی بدلتی جائیں گی جذبات بھی بدلتے جائیں گے نئے عوالم نئی حقیقتیں آپ پر آشکار ہوتی چلی جائیں گی آج آپ کے ذہن میں جو سوال اٹھتے ہیں دس سال بعد وہ نہیں اٹھیں گے آج جذباتی ہو کر آپ جن چیزوں کے کنکلوجنز نکال کر سوچنے کی کوشش کرتے ہیں دس سال بعد آپ کہیں گے نہیں مجھے اس وقت یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی لیکن بڑے سمجھتے تھے وہ اس وقت متحمل تھے بیلنس ہے لیکن جو جذباتی کام جوانی میں آپ کر سکتے ہیں وہ برا نہیں کر سکتا وہ اس عمر کے پھر فوائد ہیں تو یہ چیز یہ گریجول نشو و نما ہے جو اللہ پاک بتدریج اس میں سے ادوار میں سے انسان کو گزارتا ہے لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان عمر سے تو ساٹھ سال کا ہو جاتا ہے لیکن اس کی طبیعت سے بچپنا ہی نہیں جاتا ایسے بھی کیسز دیکھنے کو ملتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں؟ کہ بچپنا نہیں جاتا جو اس کی عمر کے مطابق میچورٹی اس کی لائف میں ہونی چاہیے وہ آئی نہیں اس کا مطلب ہے وہ بتدریج جو نشو و نما کا پروسیس ہونا تھا اس میں سے اس کے جسم کے تمام پہلو نہیں گزرے اس کا جسم عمر کے زیرو بم سے گزرا ہے اس کا شعور نہیں گزرا اس کے شعور کو عمر میں تجربہ نہیں دیا میچورٹی مہیا نہیں کی اس طرح عمر جیسے جیسے بڑھتی ہے انسان کی روحانی استداد بھی بڑھنی چاہیے اگر وہ روکی رہے تو اس کا مطلب ہے عمر تو بڑھتی گئی جوانی میں جتنی روحانی یا دینی استداد تھی اگر پچاس سال کے بعد بھی وہی کھڑا ہے اس کا مطلب ہے کہ روحانی استعداد کو گروتھ نہیں ملی اگر عقل و شعور اور فہم و فراست میں اضافہ نہیں ہوا تو اس کا مطلب ہے اس کا شعور وہیں کھڑا رہا ہے عمر بڑھ گئی ہے قد بڑھ گیا ہے بال سفید ہو گئے تو در حقیقت انسان کے چار پہلو ہیں حیات کے جو بتدریج جن کے اوپر ترقی آنی چاہیے اس میں سے آپ کا جسم ہے جب بڑھتا ہے بال سفید ہوتے ہیں جسم تناور ہوتا ہے بچپن سے نکل کے طاقتور ہوتا ہے آپ کا قد بڑھتا ہے پھر آہستہ آہستہ بڑھاپا آ جاتا ہے تو یعنی اس بتدریج پروسیس میں سے جسم بھی گزرتا ہے اس کے ساتھ آپ کا شعور بھی گزرنا چاہیے اس شعور کے ساتھ آپ کا مزاج اور ٹیمپرمنٹ بھی گزرنا چاہیے یعنی بڑھا جوانی میں بھی غصہ اور بڑھاپے میں بھی غصہ تو اس کا مطلب ہے کہ پھر عمر نے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا تو مزاج میں بھی رد و بدل آنا چاہیے عمر کے ساتھ میچورٹی حکمت تدبر قلع شخصیت میں یہ پہلو پھر اجاگر ہوتے چلے جائیں جو جو انسان کے اندر جسم بڑھتا جائے اور عمر بڑھتی جائے اسی طرح پھر انسان کی علمی سطح بڑھنی چاہیے اگر انسان ساری زندگی گزار کر اپنا علم میں اضافہ نہ کرے تو اس کا مطلب ہے اس نے نائنصافی کی اپنے جسم کے ساتھ صرف جسم بڑھا لیا علمی استعداد میں بھی اضافہ نہ ہوا فہم و فراست میں بھی نہ اضافہ ہوا اس کی روحانی استعداد میں بھی اضافہ نہ ہوا یعنی باقی ہر پہلو کو نگلیکٹ کر دیا گیا تو کامل گروتھ اور بتدریج ترقی جس کو آپ کہیں گے کہ ہاں یہ اس ربوبیت کی صفت کے تابع ترقی ہوئی ہے وہ تب ہوگی کہ انسان کی تمام پہلوؤں کو بیکمک نشو و نما نصیب ہو اور اس کے لیے سب سے بہترین آپشن اس دور میں تحریک میں ناج القرآن ہے حضور شیخ الاسلام کی صحبت ہے کہ جب ادھر جڑ جاتے ہیں تو یہاں پر ہر استداد کو بتدریج ترقی ملتی ہے یہاں سے جڑے رہے اب جو لوگ انیس سو اسی میں میناج القرآن سے وابستہ ہوئے آج دو ہزار تیئیس میں کھڑے ہوں گے تو وہ خود غور کر کے دیکھیں کہ پچھلے چالیس سال میں ان کو علمی اضافہ نصیب ہوا یا نہیں ہوا ہوا پھر جو لوگ تیس چالیس سال کی نسبت میں حضور شیخ الاسلام سے جڑے رہے آج وہ تیس چالیس سال پیچھے مڑ کر دیکھیں تو وہ خود بتائیں گے کہ ان کو روحانی اور باطنی طہارت نصیب ہوئی اس میں اضافہ ہوا یا نہیں ہوا ہوا اسی طرح فکری فہم و فراست میں اضافہ وزڈم، حکمت تدبر کنات خوش مزاجی اخلاق کے اندر بہتری یہ وہ سارے پہلو ہیں جن کے اندر اگر آپ ملازہ کریں کہ جب ہم تحریک مناج القرآن سے جڑے اور آج جس جگہ پر ہم کھڑے ہیں تو ہم اپنے اندر وہ خود تبدیلی محسوس کرتے ہیں کیوں کہ تحریک مناج القرآن اللہ نب العزت کی چنیدہ جماعت ہے اس دور میں اس صدی کے اندر اور خصوصیت کے ساتھ اس صفت ربوبیت اور صفت رحمت کے تحت یہ جماعت اپنے فرائض اس دور میں انجام دے رہی ہے اس وجہ سے جو بھی کوئی اس جماعت کے ساتھ جڑ جاتا ہے تو اس کو ربوبیت کی صفت کا کامل فیض نصیب ہوتا ہے اور اس کی شخصیت کا ہر پہلو ایوالو کرتا ہے اور اس کے اوپر نکھار آتا ہے یعنی اس کی کوئی ایک پہلو خالی رہ جائے اور دوسرا نکھر جائے یہ ممکن نہیں ہوتا اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے لیے یہ پیمانہ بھی ہے کہ کبھی کوئی تحریک ناجر قرآن سے وابستہ ہو اور اگر وہ سال ہا سال نعرے بھی لگاتا ہو جلوسوں میں اور ریلیز میں دوڑتا بھی ہو لیکن اپنے اندر تقویٰ محسوس نہ کرتا ہو روحانی استعداد میں اضافہ محسوس نہ کرے نماز روزے کی طرف رغبت محسوس نہ کرے آکل علیہ و السلام کی طرف محبت محسوس نہ کرے اپنے اخلاق کے اندر ہر اپنے آنے والے دن میں بہتری محسوس نہ کرے تو اس کو رک جانا چاہیے اور غور کر کے اس نسبت میں اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ میں اپنے آپ کو کریکٹیفائی کروں میں درست کروں اور پھر سے دیکھوں کہ کیوں میرے تمام پہلوؤں کو ترقی نصیب نہیں ہو کیونکہ اصولاً تحریک بناجر القرآن سے جو جڑا ہے مرتزن عورتوں میں خواتین میں ہر ایک شخص کو ہر پہلو میں نکھار لانے کی ضرورت ہے تو وہ صحیح معنوں میں تحریک بناجر القرآن کا وابستہ ہے اس دور اندر اور اس نعمت کو اللہ پاک ہمیشہ جاری و ساری رکھے اور اس پر قائم رکھے گھروں میں خیر ہو مالی مشکلات دور ہو دنیا میں اخرتی آسانی اللہ پاک برحمت فرمائے آپ سب کو اور دنیا کی اور آخرت کی خوشی عطا فرمائے اور ہر ایک شخص کو آخر سے اللہ پاک حضور شب الاسلام کی فیوزات و وجوہات میں سے حصہ واخر عطا فرمائے اور دنیا آخرت کی خیر عطا فرمائے ما علینا اللہ اللّہ